जमाने क्या हुए, सियासत बराए अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मुख्तलिफ राय में खुशामदीद। आपका मेज़बान सैयद अली हैदर। नाज़रीन, आज का मौजू रहेगा JIT और JIT में उठने वाले तहफ़्फ़ुज़ात, एतराज़ात जो बिलखुसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या फिर यूँ कहें कि शरीफ ख़ानदान की जानिब से जमा करवाए गए, जिसके हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में इन एतराज़ात को सुनने के लिए 29 मई की तारीख भी लगी है। एतराज़ात हैं क्या, किन किन लोगों पर एतराज़ात लगाए गए? सबसे बड़ा और पर्टिनेंट क्वेश्चन कि जब JIT फॉर्म हो रही थी, फॉर्मेशन के वक्त ये एतराज़ात क्यों लगाए गए? तनकीद ये की जा रही है जनाब कि जब आधा से ज़्यादा सवालनामा हल करने की बारी आ चुकी है, तो ये देखते हुए कि सवालनामा मुश्किल है, क्वेश्चन पेपर पे या इन्विजिलेटर पर एतराज़ात उठाए जा रहे हैं। लेकिन इस पर जाने से पहले मैं चाहूँगा कि आज जो एक दफ़ा फिर हस्बे मामूल लफ्ज़ी जंग, लफ्ज़ी गोलाबारी हुई PMLN और PTI के रहनुमाओं के दरमियान, बारी बारी आकर उन्होंने जो मीडिया कॉन्फ्रेंस की और जो ज़बान माशाअल्लाह से इस्तेमाल की उन्होंने एक दूसरे के लिए, वो ज़रा आप सुन लें ताकि अंदाज़ा हो जाए कि इस पूरे मामले को लेकर के सियासी दर्जा हरारत कितना गर्म है। सुनिए ज़रा। कितनी दफा आपको कहा था कि ना करें, आपको लेने के देने पड़ जाएंगे। ये जो नून लीग के बंदर हैं, डुगडुगियां बजाते हैं और तमाशा लगाते हैं। हमें बताएं खान साहब, ये पैसे कैसे शिफ्ट हुए? वहाँ हमने ब्लैक कैब तो सुनी थी, ये डोंकी कैब नहीं सुनी थी। कौन सी गधा सर्विस थी जिस पे लाखों पाउंड आपने जुमैमा खान के घर पहुंचाए हैं? इमरान खान ने कब, कहा और कैसे पैसे कमाए, कब, कहा और कैसे वो पैसों को पाकिस्तान लेके आए? एक एक रुपए की मनी ट्रेल दी गई। जब कतरी खाता आया तो आपने बड़ा शोर मचाया। खान साहब, ये किसका खत है? कौन है? राशिद अली खान। यानी अरबी खत हराम और अजमी खत हलाल। वाह खान साहब, आपकी ऑफशोर हलाल, दूसरों की हराम। ISI से पैसे लेना, उसामा बिन लादेन से पैसे लेना हलाल है, ओवरसीज पाकिस्तानी से पैसे लेना हराम है नून लीग के नजदीक। जब पकड़ा गया तो अपनी बहनों के पीछे छुपता है, कहता है ऑफशोर कंपनी मेरी नहीं, मेरी बहनों की है। हम आपकी बहनों की इज्जत करते हैं। खान साहब, बहादुर बने, बहादुर। औरतों के पीछे ना छुपे, औरतों के पीछे मर्द नहीं छुपते। और आप अपनी बहनों को आगे करके खुद बचना चाह रहे हैं। कभी जुमैमा खान को आगे करते हैं, कभी अपनी बहनों को आगे करते हैं। पोटू गैंग के दूसरे लोगों के जरिए कीचड़ उछाला जा रहा है। नाज़रीन, कभी आप बैठे हो थड़े पर और उस थड़े पर क्या हो रहा होता है कि जब मुखालिफ पार्टियां या कभी कभी ऐसे बेतकल्लुफ़ दोस्त एक दूसरे के सामने आ जाएं, तो वो इस तरह की, इसे मैं कहूँगा जुगतबाजी करते हैं, जिसमें बंदर डांकी एक दूसरे के घर वालों के हवाले से गुफ्तगू, ये नाज़ेबा बातें हैं। मैंने जैसे कि पहले कहा था कि JIT पर हम बात करेंगे, लेकिन थोड़ी सी बात इस तरह का तर्ज सियासत और तर्ज गुफ्तगू पर भी करेंगे। हमें आज ज्वाइन किया है जनाब चौधरी जाफर इकबाल साहब ने, किसी तारुफ के आप मोहताज नहीं, मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जनाब फैज़ल हसन चौहान साहब ने, हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और काफ़ी पुरजोश बात भी करते हैं, पुरजोश खिताब भी करते हैं। सर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चौहान साहब, आपने ज्वाइन किया हमें। असद खरल साहब ने, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, सीन तज़ियाकार, सर आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं JIT के हवाले से अगर आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन है तो मैं चाहूँगा आप ज़रूर शेयर करें आज के प्रोग्राम में। और थोड़ी ही देर में हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा जनाब सेनेटर आजिज़ धामरा साहब भी ज्वाइन करेंगे, साथ हैं हमारे साथ। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चौधरी साहब, सर अच्छी बात नहीं है, आप, मुझे पता है जवाब ये आएगा कि वो ऐसा करते हैं, लेकिन क्या बेहतर नहीं है बीइंग अ रूलिंग पार्टी? सर माज़रत साहब, आपको पहले से ये क्या पता है कि मेरा जवाब क्या होगा? ये चूंकि हिस्ट्री को देखते हुए, आपका ये हक तो है, को देखते हुए वो कहते हैं कि जी वो करते हैं ऐसा, तो आपका ये हक तो है कि आप सवाल करें, ठीक है, लेकिन ये फर्ज मेरा है कि उसका जवाब दूं। आप दे दें जवाब, अगर अल्लाह करे मुख्तलिफ हो। बतौर एक पॉलिटिकल वर्कर और बतौर तालिब इल्म सियासत के और बतौर रुकन कौमी असम्बली जी, मैं अपनी कौम के सामने शर्मिंदा हूँ
کہ سیاسی ورکر یہ لب و لہجہ اور یہ زبان استعمال کریں دونوں طرف کے دونوں طرف کے. یس آف کورس, یہ قطعاً نہیں ہونا چاہیے. آپ دلیل سے بات کریں, آپ اصول کی بات کریں اور آپ اپنی بات کریں. سر میں آنر آپ کو خراج تحسین پیش کروں گا, میں اپنا کیس پیش کروں, میں آپ کو خراج تحسین پیش میں کروں گا, اپنا نظریہ پیش کروں, میں اپنی پروڈکٹ پیش کروں اور میں بتاؤں کہ میں یہ ہوں. دوسرا فرد کیا کر رہا ہے, یہ پارٹی پالیسی کو ریپرزینٹ نہیں کرتے کیا یہ صاحبان؟ قطعاً نہیں, قطعاً ایسا نہیں ہے. تو پھر آپ کیوں نہیں جاتے ان کی جگہ؟ جی مجھے آپ نے بلایا, میں حاضر ہوں, مجھے کسی نے بھیجا تو نہیں. وہاں پہ سر سپریم کورٹ کے باہر, الیکشن کمیشن کے باہر, آپ یا آپ جیسے لائک مائنڈڈ تہذیب والے لوگ, اچھا بولنے والے لوگ, ہم جاتے ہیں, ہمیں وہ کیمرے والے, وہ مائک والے مناسب نہیں سمجھتے. ایسا پاسبل نہیں, یس آف کورس, ایسا پاسبل ہی نہیں. یہاں پہ میں آپ سے اختلاف کروں گا. نہیں, میں بالکل, کل میں الیکشن کمیشن تھا, کل وہاں پہ بات ہوئی, وہاں پہ عمران خان صاحب کا کیس لگا ہوا تھا. میں وہاں سے باہر نکلا, صحافی دوست تھے, ملے, سلام دعا ہوئی, کسی نے نہیں میرا ورژن لینا چاہا. سر کہتا تو ان کو بھی کوئی نہیں ہے, مائک لگے ہوتے ہیں, میرا ورژن کسی نے نہیں ٹیبل پہ مائک پڑے ہوتے ہیں, آتے ہیں. اب آپ نے پھر میرے اوپر یہ بات ڈال دی. نہیں, میں آپ نے کہا آپ جیسے, تو میں تو جاتا ہوں, میں بتا رہا ہوں, آپ جیسوں کی بات میں کر رہا ہوں, آپ پہ تو نہیں ڈال رہا تھا. میں بھائی کل وہاں پہ تھا, اچھا, مجھ سے ملے بھی, سلام دعا بھی ہوئی, کسی نے پوچھا نہیں پوچھا. چلیں یہ اسی طرح بہت سارے ٹاک شوز میں بلاتے ہیں, میں بات کرتا ہوں, اور جب میں اس طرح کی کوئی اصولی بات کرتا ہوں تو دوسری دفعہ وہ ٹی وی چینل والے نہیں بلاتے. میرے شو پہ آپ کافی دفعہ آ چکے ہیں. وہ اس لیے دوسری یا تیسری دفعہ وہ اس لیے نہیں بلاتے. مثلا جس دن پارلیمنٹ کے اندر لڑائی ہوئی, جس دن شاہد خاقان عباسی صاحب, مراد سعید صاحب اور یہ, تو شام کو جو پروگرام تھا جس چینل پہ میں گیا, بہت آپ سے زیادہ جوشیلی گفتگو کی, تو میں نے اس دن بھی قوم سے معافی مانگی تھی کہ بحیثیت رکن قومی اسمبلی, اگر مراد سعید صاحب نے غلط کیا تو بھی میں معافی مانگتا ہوں, اور اگر شاہد خاقان عباسی صاحب نے غلط کیا ہے یا کسی دوسرے. سر میں آپ کے اس رویے کو عزت کی نظر سے دیکھتا ہوں, اور میں دوبارہ میں آنر کہتا ہوں, میں آپ کو داد تحسین پیش کرتا ہوں. چوہان صاحب, سر اب اگلی باری آتی ہے آپ کی. کم آپ لوگ بھی نہیں ہیں سر, اور کم بذات خود آپ نہیں ہیں, یہ سر رویہ ختم نہیں ہو سکتا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھو بات یہ ہے کہ طلال چودھری صاحب, ان کو رات کو جو نا نعوذ باللہ معاذ اللہ وہی نہیں ہوتی کہ صبح جا کے آپ نے سپریم کورٹ کے باہر خان صاحب اس کی فیملی کے خلاف نیگیٹو گفتگو کرنی ہے. جو آپ کے دانیال صاحب ہیں, انہیں کوئی وہ اللہ کے ولی نہیں ہے نعوذ باللہ معاذ اللہ جو ہے نا, کہ ان کو کوئی کشف ہوتا ہے کہ جناب آپ نے صبح جا کے پروسیڈنگز فالو کرتے ہیں نا. نہیں, میرے بھائی نے کہا نا کہ مجھے نہیں, ٹی وی چینل والے وہاں پہ لیتے ہیں, انہیں لے لیتے ہیں. بھائی جان نواز شریف صاحب, ان کی بیٹی محترمہ مریم نواز صاحبہ, ان کے نیچے چلنے والا نون لیگ کا میڈیا سیل جو پرائم منسٹر ہاؤس میں جناب ایگزسٹ کرتا ہے, وہاں سے پراپر طے ہوتا ہے کہ ان 4 بندوں نے, ان 5 بندوں نے, ان 3 بندوں نے بولنا ہے, یہ بولنا ہے, ہر چیز ڈیفائن ہوتی ہے. ہم بھی انفارمیشن ٹیکنالوجی سے تعلق رکھتے ہیں اور پنڈی اسلام آباد کے اندر سیاست کر رہے ہیں. ہمیں ایک ایک چیز کی انفارمیشن, اپنی بات کمپلیٹ کر لوں, میں اپنی بات کمپلیٹ کر. اچھا میں بھی وہاں محفل میں بیٹھا ہوتا ہوں, گال ان پوری ہوتا نا, اور کچھ نہیں, میں آن ریکارڈ یہ کہتا ہوں کہ ایسی کوئی بات وہاں نہیں کہی جاتی. اب سنیں, طلال چودھری صاحب درس دے رہے ہیں یہاں پہ اخلاقیات کا. آپ نے غلطی کی, آپ نے سارے کلپ چلائے, ایک وہ فیصل آباد کا کلپ بھی چلا دیتے کہ جس میں وہ ہزاروں خواتین کے سامنے جو ہے نا وہ جس انداز سے گھٹیا اور غلیظ طریقے سے جو گفتگو کر رہا تھا, ٹھیک ہے نا جی, اور جو اشارے بازی خان صاحب کے بھی کچھ خطرناک کلپس ہیں, پھر وہ بھی چلانے پڑیں گے. یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کی گاڑی کے آگے ناچنے والا, اس سے آپ یہ توقع رکھیں گے کہ وہ کوئی اخلاقیات کی بات, اور آج سر کون کس کے سامنے ناچتا تھا, وہ آج کس پارٹی میں ہے, سب کو پتہ ہے. سوال پوچھ لو کہ میرا بھائی پہلے کس جماعت کا رکن رہے ہیں. سر بات ناچنے کی ہو رہی ہے, بات کودنے کی ہو رہی ہے, وہ میٹافر ہے. سر میں آج کوئی پریکٹیکلی ناچتا ہے, کوئی انگلیوں پہ ناچتا ہے. آج بھی چودھری پرویز الہی صاحب کی پہلی دفعہ نہیں, پچھلے 6 سالوں میں تقریباً ہر مہینے 3 یا 4 ٹاک شوز کے اندر چودھری پرویز الہی صاحب کو خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں, ان کی گڈ گورننس کو اس نام نہاد خادم اعلیٰ سے کمپیریزن کر کے, اس نون لیگ کی حکومت سے کمپیریزن کر کے چودھری شجاعت اور چودھری پرویز الہی کی اتنی عزت کرتا ہوں, اور اتنی ہی عزت وہ میری بھی کرتے ہیں. بات یہ نہیں ہے, بات میں جو کر رہا ہوں کہ آپ پہلے کیا کرتے رہے, اور آج آپ اسی نواز شریف کے حوالے سے وائس ورسا جو ہے, جو آپ نے ایٹیٹیوڈ رکھا ہوا, ایسے شخص سے اخلاقیات کی توقع رکھیں گے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں ان کو ٹاسک نہیں دیتا, they are not representing پاکستان مسلم لیگ نواز. 36 سال کی سیاسی زندگی میں نے 1979 سے لے کے اب تک کی نواز شریف کی زندگی کو سیاسی زندگی کو دیکھا ہے. ایک محاورہ میں اکثر سناتا ہوں, چپ چپیتا مارے گیٹا, پھر بھی آنکھیں کچھ نہیں کیتا. نواز شریف صاحب وہ شخص ہیں
کہ جو خود اپنے آپ کو بڑا متبر مومن متقی پرہیزگار ثابت کرتے ہیں، اپنے ساتھ انہوں نے لیتے رکھے ہوتے ہیں اپنے مخالف کی عزت وقار کی دھجیاں اڑانے کے لیے، ان کی ماں. آپ کا پوائنٹ آ گیا، یہ آپ کا پوائنٹ ہے. جعفر صاحب اس سے ڈس ایگری کرتے ہیں. عادل دھامڑا صاحب سر، میں باقی شروع کا بھی جب ٹائم لگے 10 منٹ ہو گیا ہمارے پاس. سینیٹر صاحب سر، یہ آپ کی گورنمنٹ تھی، آپ کی گورنمنٹ نے بہت تنقید، میڈیا نے بہت تنقید کی، کرپشن کے اوپر بہت تنقید کی، لیکن ایسا لگتا ہے کہ نہ پی ٹی آئی تنقید سننے کے موڈ میں ہوتی ہے، نہ نون لیگ کے ہاکس جو ہیں وہ تنقید سننے کے موڈ میں ہوتے ہیں. سر ہلو جی سینیٹر صاحب مجھے سن پا رہے ہیں آپ؟ سر جی آپ یہ مجھ سے سوال کر جی سر آپ ہی سے سوال ہے. سر آپ ہی سے. میں کیونکہ ٹیلی فون پہ ہوں، کائنڈلی اگر آپ تھوڑا ریپیٹ کر لیں. میں ریپیٹ عرض یہ کر رہا ہوں سر کہ دونوں جماعتیں جب بھی آمنے سامنے آتی ہیں تو وہ اس میں اخلاقیات کا ایک تو دامن ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے، اور دوسرا یہ کہ دونوں جماعتیں تنقید سننے کے موڈ میں نہیں ہیں. آپ کا دور تھا، میڈیا نے آپ پہ بہت تنقید کی، لیکن یہ عمومی تاثر ہے کہ پیپلز پارٹی اس کو سہ جاتی تھی، برداشت کر جاتی تھی. دیکھیں علی، آج بھی یہ جو ابھی میں نے بات سنی ہے، جتنی بھی گفتگو سنی ہے جی، وہ دونوں کی طرف سے اخلاقی طور پر گفتگو کرنے کا ایک درس تھا ایک دوسرے کو، مگر اخلاقی طور پر میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے حوالے سے یہ بات کرتا ہوں، جس میں خود بھی سے شامل ہوں ایک سیاسی کارکن کے ناطے، کہ ہمیں گفتگو جو ہے وہ دلیل کے ساتھ کرنی چاہیے. کیونکہ آج جب ہم یہ بات کر رہے ہیں آپ کے شو میں تو یہ پوری قوم سن رہی ہے. اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ پیپلز پارٹی کے اوپر بڑی تنقید ہوئی ہے، مگر بحیثیت ہمیں اپوزیشن میں ہوتے ہوئے بھی تنقید کا سامنا ہے، اور جب ہم حکومت میں تھے بھی تنقید میں تھے. ہمارے ساتھ یہ بڑا ایک جس کو دامڑا صاحب دونوں جماعتوں نے کہیں پینما کا پریشر تو نہیں لیا ہوا؟ ایک کا سیاسی کریئر داؤ پہ ہے اس کیس پہ، اور ایک کو بہت کچھ ثابت کرنا ہے. میرے خیال میں پاناما کے حوالے سے شروع سے لے کے جو ہمارا موقف رہا ہے، اور یہ چیزیں اسی کی طرف جا رہی ہیں. جے آئی ٹی کے حوالے سے آج جو عدم اعتماد ہوا ہے، اس میں یقیناً حکمرانوں کی گھبراہٹ کی نشانی ہے، نشاندہی کرتی ہے، عکاسی کرتی ہے ان کا جو موقف ہے. کہ آپ ابھی جا کے جے آئی ٹی پہ ابھی تو انیشیٹولی انہوں نے ہیئرنگ شروع کی ہے، اور اب سے ہی اگر آپ نے عدم اعتماد کیا ہے تو قوم کو یہ جاننا چاہیے قوم کو کہ آگے چل کے اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے. مگر گفتگو میں بہرحال دلیل ہونا چاہیے، بہرحال گفتگو شائستہ ہونی چاہیے. اس میں بالکل ایگری کرتا ہوں تمام دوستوں سے. تو گفتگو ہمیں اس لحاظ سے کرنی چاہیے، مگر بدقسمتی سے حکومت کو زیادہ ٹالرنس دکھانا چاہیے، وہ ہے نہیں. ابھی آپ کے پروگرام میں اگر ایک محترم اچھی گفتگو کر رہے ہیں تو وہ اچھی بات ہے، میں ویلکم کرتا ہوں، مگر انہی کی پارٹی کے جو ایم این ایز حضرات جس انداز میں گفتگو کرتے ہیں وہ کہیں سے نہیں لگتا کہ وہ شائستہ زبان استعمال کرتے ہیں. کاش ہر کوئی چودھری جعفر اقبال جیسا ہو تاکہ ان میں ایک ٹالرنس لیول جو ہے وہ زیادہ ہو. سینیٹر صاحب مجھے بریک لینی ہے، اور جب میں بریک کے بعد واپس آؤں گا تو اب ٹائم کے اگلے حصے میں داخل ہوں گے، اور ہم بالخصوص جے آئی ٹی، اس کی فارمیشن اور اس کے فارمیشن پر اٹھنے والے اعتراضات پر بات کریں گے. اور میں جب واپس آؤں گا تو مجھے کو معذرت کرتا ہوں میں کھرل صاحب سے، میں اس وجہ سے ٹائم آپ کو نہیں دے پایا سر، کہ واپس میں آ کے میں آپ ہی سے آغاز کروں گا، اور چاہوں گا کہ آپ تفصیلات سے بتائیں کہ کیا وجوہات ہو سکتی ہیں کہ جے آئی ٹی پر پہلے تو اعتراض نہیں کیا گیا، اب جب کام شروع ہو چکا ہے، ایک رپورٹ سبمٹ کروا دی جا چکی ہے، اب اعتراضات کیوں؟ وقفے کے بعد. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں. کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے، جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے، اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی، سوچ بچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں
और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस, DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा at 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा किया। एक भरपूर सहाफ़ती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। क्या एतराज़ात हैं GIT पे? जब ये फॉर्म हो रही थी तब क्यों नहीं किए गए? क्या कहते हैं नून लीग की क़यादत? जरा सुन लीजिए दलाल चौधरी साहब की जुबानी, फिर बात आगे बढ़ाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो फैसला किया उसे मानवान कबूल किया, उस पे अमल दरामद आज हो रहा है। और आज वो जो कहते थे कि हुकूमत इन्फ्लुएंस कर सकती है, आज साबित हुआ कि JIT फ्रीली काम कर रही है। और जजेस ने भी इत्मीनान का इजहार किया हमें JIT के मुतल्लिक और JIT के काम के मुतल्लिक जो कुछ हकायक हैं और तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो हमने सुप्रीम कोर्ट में दे दिए हैं। ठीक है असद खरल साहब, सर ये इनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं शरीफ खानदान के। सर ये क्या मसला क्या है? सर ये इनको क्यों आखिर बाद में याद आता है? फॉर्मेशन जब हो रही थी तब इन्होंने रिकॉर्ड की छांट पटक नहीं की थी कि ये कोई मुशर्रफ के ज़माने का है, कोई मियां अज़हर का साथी है? ये चीज़ें सर याद नहीं आई इनको पहले? जिस दिन नॉमिनेशन हुई है उस दिन नवाज शरीफ साहब ने, वज़ीर आज़म हाउस ने पहला काम ये किया कि अपनी इंटेलिजेंस एजेंसी जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है उसके ज़रिए रात गए जो उनको रिपोर्ट मौसूल हुई, उस रिपोर्ट के मुताबिक वो रिकॉर्ड पे रिपोर्ट मौजूद है जो वज़ीर आज़म हाउस से शेयर भी की गई। उसके मुताबिक तमाम JIT के जो 6 मेंबरान हैं उनके बारे में, उनकी क्रेडिबिलिटी के बारे में एक रिपोर्ट जारी की गई जिस पर इन्होंने सेटिस्फेक्शन की थी। उसमें खास तौर पर क्वेश्चन ये नरेट किया गया था,
یہ کویسچن اپنے آفیسز کو بھجوایا گیا تھا پروونشل آفیسز کو کہ کیا جو جے آئی ٹی کے ممبر نامینیٹ ہوئے ہیں ان میں سے کسی کا تعلق پی ٹی آئی سے تو نہیں, کیا ان میں کوئی ایسا بندہ جس کی اینٹی پی ایم ایل این سوچ تو نہیں, یا کوئی پرو پی ٹی آئی سوچ نہیں. یہ 3 سوال پوچھے گئے تھے جس کو رات گئے آئی بی نے پرائم منسٹر ہاؤس سے شیئر کیا کہ ایسے جو تاثر ہیں یہ بالکل غلط ہیں اور یہ غیر جانبدار ہیں. تو پھر بعد میں کیسے کوئی ایک مشرف کے زمانے کا نکل آیا, کوئی ایک ساتھی نکل آیا میاں اظہر کا, یہ بعد میں کیسے ہوا سب کچھ؟ وہ اس لیے بعد میں نہیں, وہ تو ساروں کا پروفائل موجود تھا اور آئی بی کی اس رپورٹ میں موجود تھا. اچھا آگے کیا ہوگا؟ اب تحفظات کیوں آ رہے ہیں؟ تحفظات اس لیے آئے ہیں کہ طارق شفیع صاحب جو گئے تھے رٹایا بیان جے آئی ٹی کو, انہوں نے یہ سمجھا جس طرح ماضی میں ان کو ٹیکنیکل جسٹس ملتا رہا ہے اور میچ فکسنگ کے ذریعے وہ کیس جیتے رہے ہیں, انہوں نے وہی ایک پریکٹس سمجھی شاید. جب ممبران جے آئی ٹی کے 6 ممبران وہاں پہ موجود ہیں اور اس وقت حکومت کے چیف ایگزیکٹو جو موسٹ پاورفل پرسنالٹی ہے وہ ہے نواز شریف, آپ ان حکومتی اداروں کے 4 براہ راست نمائندے جو ہیں ان کو تو آپ حکومتی اداروں کے ان کے ہیڈز بیٹھے ہیں, ان کے نیچے وہ کام کرتے ہیں. اس میں ایف آئی اے کا ہے ایڈیشنل ڈی جی, اس میں ایس سی سی پی کا جو ہے آپ کے سامنے جو سیکٹری اور ترجمان جو ایس سی سی پی کا ہے, اور اس کے بعد جو اسٹیٹ بینک کا جو ڈائریکٹر ہے وہ اس کے انڈر ہے, اس کے بعد نیب کا جو ڈائریکٹر ڈی جی ہے وہ انڈر ہے نیب کے چیئرمین کے, باقی 2 ادارے وہ ہیں وہ بھی حکومت کے انڈر کام کرتے ہیں. لیکن نون لیگ اگر سمجھے نمائندوں پر اعتراض ہے سر, اور ایک آئی ایس آئی خبر ہے کہ مزید 2 اور بھی شامل ہیں, ان 2 کا نام نہیں بتایا گیا, اس پر یہ کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ ان اداروں کے ہوں, اساس اداروں کے. اچھا وہی میں کہہ رہا ہوں نا, اب مسئلہ مجھے یہ ہے کہ صرف طارق شفیع صاحب کو ان کو کچھ نہیں کہا گیا, 6 بندوں کی موجودگی میں جے آئی ٹی میں انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کرایا ہے. اب مسئلہ صرف یہ تھا کہ جے آئی ٹی نے ان سے وہی سوال پوچھے ہیں جو ان کے پاس ریکارڈ یہ اویلیبل ہے, یہ ریکارڈ ہے سارا, جس کا اوریجنل ریکارڈ بھی اگر کہیں جے آئی ٹی اچھا یہ آپ کے پاس وہ ریکارڈ ہے آپ کے کلیم کے مطابق جو جے آئی ٹی کے پاس ریکارڈ وہاں تک ان اداروں کو لے جا سکتا ہوں کہ جہاں پہ یہ ریکارڈ چھپایا گیا ہے, جس کی یہ کاپیز موجود ہیں. یہ ریکارڈ جہاں پہ چھپا ہوا ہے آگ نہ لگ گئی. خلیل صاحب یہ کس ریکارڈ کے پاس آپ لے جا سکتے ہیں ان اداروں کو, ذرا دوبارہ بتائیے گا. یہ وہ ریکارڈ ہے جس کے اندر یہ کاشم مسعود قاضی کا پاسپورٹ ہے, ٹھیک ہے, یہ رائٹنگ ایکسپرٹ کی رپورٹ ہے, یہ ان کے بینک آف امریکہ کے اکاؤنٹ اوپننگ فارم ہے جہاں پہ ان کے سائن ہے, پھر اس کے بعد یہ ایک ٹرانزیکشن کی لیجرز کاپی, کس ٹرانزیکشن کی بات کر رہے ہیں آپ, یہ جو 80 سے 2000 کے درمیان ہوئی اس ٹرانزیکشن کی بات کر رہے ہیں, جو بات کی بات کر رہے ہیں 2000 کے بعد کی بات کر رہے ہیں. پارک لین کے فلیٹس لیے گئے, پارک لین کے فلیٹس کے اندر جو منی استعمال ہوئی, جو ٹریل ہے پوری منی لانڈرنگ کی, اس کا تمام ایک ٹرانزیکشن کا ریکارڈ موجود ہے, اس میں بینک ووچر موجود ہیں, اس میں بینک کی لیجرز موجود ہیں, اس میں چیکس کی کاپی موجود ہیں, جے آئی ٹی کے پاس نہیں ہے کیا سرٹیفکیٹ. خلیل صاحب نہیں مجھے یہ بتائیں نا, کیا یہ جے آئی ٹی کے پاس نہیں ہے کیا؟ میں نے خود نہیں بنائی, میں یہ بتا رہا ہوں کہ جے آئی ٹی کے پاس بھی یہ ریکارڈ پہنچا ہوا ہے, میں یہی بات کہہ رہا ہوں. جے آئی ٹی کے پاس یہی ریکارڈ ہے جس کی بیس پہ انہوں نے طارق شفیع صاحب کو جب گرلنگ کی, انہوں نے کوئی وہاں پہ تشدد نہیں کیا, نہ کوئی بدسلوکی کی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کیا یہ خبر درست ہے کہ پاسپورٹ منگوائے جا رہے ہیں شریف خاندان کے لوگوں کے, کہ پاسپورٹ اپنے اپنے جمع کرائیں ذرا؟ اور پاسپورٹ کے علاوہ میرے خیال ہے نام بھی اگر منگوائے جائیں تو خیر پاسپورٹ کے علاوہ بھی ان کی ٹریول ہسٹری تو ایف آئی اے کے ذریعے آپ لے سکتے ہیں, لیکن چونکہ یہ اب معاملہ ہو رہا ہے سارا انویسٹیگیشن کا, تو اس میں مختلف چیزیں آئیں گی. ابھی ایون کے پرائم منسٹر صاحب جو ہے ان کو بھی بلایا جائے گا, ان کی فیملی کے لوگوں کو برطانوی شہری ہے نا, تو ایف آئی اے کے پاس ان کی ہسٹری نہیں ہوگی. برطانیہ سے اگر وہ کہیں اور سفر کرتے ہیں تو وہ ہسٹری تو ایف آئی اے کے پاس نہیں ہوگی نا سر, برطانوی پاسپورٹ ہے ان کے پاس, تو وہاں پہ تو ایف آئی اے اپنی کوئی ہیلپ نہیں کر سکتی, پاسپورٹ چاہیے ہوں گے اگر ٹریول ہسٹری پتہ کرنی ہے. دیکھیں جو منی ٹریل ہے نا, اس کے اندر 7-8 لوگوں کے نام استعمال ہوئے ہیں جو فکٹیشیس اکاؤنٹ کھولے گئے تھے. ایک تھا سلمان ضیاء جو $168 سے اس کا اکاؤنٹ کھولا گیا, دوسرا ہے اس کا ایڈریس مین بازار ساہیوال لکھا گیا, دوسرا ہے محمد رمضان جس کا سنت نگر لاہور کا ایڈریس $300 سے کھولا گیا. یہاں پہ امریکن ایکسپریس کے ٹریولر جو چیک ہیں وہ یونین بینک میں گئے, ایزی زریج جو حبیب ایزی زریج بینک ہے وہاں پہ لاہور میں کھولے گئے, وہاں پہ ٹریولر چیک جو ہے یونین بینک میں گئے, یونین بینک سے ڈالر بیرر سرٹیفکیٹ لے کے 7.5 لاکھ
جو ڈالر کے وہ آئے. خالد صاحب آئی وش اس پہ ہم مزید آپ جو کلیم کر رہے ہیں آئی وش کے یہ چیزیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جے آئی ٹی کے پاس یہ ڈاکومنٹس ہیں, یہ ڈاکومنٹس کہہ رہے ہیں, اگر ہیں تو پھر ڈاکومنٹس کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, اگر ہیں یہ وہی ڈاکومنٹس, اب میں یہاں پہ کوئی کلیم نہیں کر سکتا, یہ آپ کا کلیم ہے کہ ڈاکومنٹس آپ کے پاس ہے. سیم ریکارڈ جعفر صاحب, اس کے بعد کیا ہوا سر میں آپ کے پاس اب میں آپ کے پاس اگلی بریک کے بعد آؤں گا خالد صاحب, کیونکہ کافی ٹائم میں آپ کو دے چکا سر, بہت معذرت کے ساتھ میں دوبارہ آؤں گا تو مزید آپ کے پاس اگر انفارمیشن ہے آپ ضرور شیئر کیجئے گا. جعفر صاحب یہ ان کا کلیم ہے کہ جی یہ وہی ڈاکومنٹس جے آئی ٹی کے پاس ہے, ٹھیک ہے وہ وقت بتائے گا کہ یہ درست ہے کہ نہیں. آپ کو اب اعتراض کیوں کر رہے ہیں؟ جی مجھے پہلے میرے بھائی فیاض الحسن نے کہا نام نہاد خادم اعلیٰ, واپس چلے جائیں ٹاپک, میں صرف ایک بات کر کے کل بڑی اہم بات ہے نا, یہ انرجی کرائسس ہے ملک میں. کل الحمدللہ ساہیوال کول پاور پلانٹ 660 میگا واٹ بجلی پیدا کرنا شروع کر رہا ہے, جو منصوبہ 2014 میں شروع اور آج الحمدللہ اس کا آدھا حصہ مکمل ہو گیا اور 600 میگا واٹ مزید آئیں گے. تو ایک بہت کام کے وزیر اعلیٰ ان کے پاس ہیں کے پی کے میں, کوئی 10 میگا واٹ کا پروجیکٹ کبھی بتا دیں کہ یہ ہم نیشنل گریڈ کو کنٹریبیوٹ کرنے لگے ہیں, جو ہم نے یہ 4 سال میں, ان 4 سالوں میں پیسے نہیں دیتے, ہمارا ڈیو شیئر یہ صوبائی بجٹ سے لگا. اچھا صوبائی بجٹ سے لگا, یہ صوبائی ہے, یہ وفاقی نہیں ہے, یہ ساہیوال والا, یہ صوبائی حکومت کا پروجیکٹ. ٹاپک پہ آتا ہوں. یہ میرے بھائی ایک دن لاہور میرے ساتھ ایک پروگرام میں بیٹھے تھے جب پاناما کا ہنگامہ شروع میں اسد کرل صاحب, تو میں نے درخواست کی کہ بھائی بہت سارے بے شمار نام ہیں, سینکڑوں اس پاناما پیپرز میں, تو ذرا چند ایک اور نام لے دیں. تو نام کسی کا لینا مناسب نہیں سمجھا. اسی طرح میں اور بہت سارے پاکستانی جب دھاندلی کیس جو چلا اور اس پہ بہت ساری باتیں ہوئیں, تو تب بھی کبھی کوئی پپو نکل آتا اردو بازار سے, کبھی کوئی الیکشن کمیشن سے بندہ نکل آتا, روز یہ کہانیاں سٹوریاں یہ سنا کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اگر اس میرے بھائی کی اتنی ایکسیس ہے اور پاکستان کے دوسرے اداروں کی نہیں, تو میں درخواست کروں گا سپریم کورٹ سے کہ وہ یہ کام ان کے حوالے کریں تاکہ یہ سارے کاغذات انہیں لا دیں اور پیش کر دیں. اسی نقطے پہ بریک لوں گا اور میں چاہوں گا آپ کی اس بات کا جواب خلل صاحب نے چوہان صاحب کو جب انہوں نے بات کی ہے ان کے کے پی کے حوالے سے کہ وہاں پہ پاور جنریشن اب تک وہ کیوں نہیں کر پائیں, تمام سوالوں کے جوابات بریک کے بعد. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. جے آئی ٹی عدالت میں نہانے پر پابندی, بجلی دو یا بنانے دو, دشمن باز نہ آیا. یہی نہیں, 9 بجے کے بلیٹن میں خبریں اور بھی ہیں. عظما واپس جائے گی, خاتون اول بھی دوغلی نکلی, پارٹ ٹائم جیب کترا, اور کجلا محبت والا. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف
ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں۔ میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ۔ دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD۔ تجربہ بھی، سوچ بچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی، اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں، پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر، ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ، یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس DNA۔ ہم عوام ہیں یا رعایا؟ ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شباب، کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں۔ دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں، تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی، ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا @8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا @8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خون چکام، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ کیا، ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس بات کی کسی بات کا جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے؟ بریک کے بعد حاضر ہیں جی، کئی سوالات اکٹھے ہو گئے، دھامنا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، لیکن میں چاہوں گا اس سے پہلے ذرا چوہان صاحب آپ پہلی بات کا جواب تو یہ دے دیں کہ کے پی کے میں کتنے
बिजली के मंसूबे लगे। कल 650 मेगावाट के मंसूबे का इफ्तिताह होने जा रहा है पंजाब में। अल्हम्दुलिल्लाह नंदीपुर प्रोजेक्ट 125 अरब रुपए लगा के भी जो है वो फ्लॉप हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह कायदे आज़म सोलर एक बीच में नहीं ना, बीच में आप दुआ करें कि अल्लाह ताला कामयाब रहे। अल्हम्दुलिल्लाह कायदे आज़म सोलर प्रोजेक्ट अरबों रुपए लगा के जो ना वो भी फ्लॉप है। जितने पैसे लगे उतना काम बीच में नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह चीचों की मलिया का प्रोजेक्ट जो है वो फ्लॉप है। अल्हम्दुलिल्लाह गिडानी पावर प्लांट जो ना वो फ्लॉप हुआ है। भपकी चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह कादरपुर ये भपकी चल रहा है, वो फ्लॉप है। ये जो गुड गवर्नेंस जो ना खादिम आला की बता रहे हैं, उसके हवाले से आपको मैं ना अस्पतालों की हालत में पिंडी इस्लामाबाद के अस्पतालों की ना मैं आपको लेके जाऊंगा। एक सवाल क्या था? सवाल ये है हम 10 प्रोजेक्ट इनके हैं फ्लॉप, मैं मान लेता हूं इनके फ्लॉप हैं, आपके कामयाब कितने हैं? 2 मेगावाट से लेके 10 मेगावाट के जो आपके मालाकंड डिवीजन, चित्राल डिवीजन में इस वक्त फंक्शनल हैं, जिसके इमरान खान साहब ने खुद इफ्तिताह किए हैं। लेकिन हमारे ना उस किस्म की हमें ये हेल्प देते हैं, ना फंडिंग करते हैं, बल्कि रुकावटें खड़ी करते हैं। सर आपका बजट लैप्स होता है, आपका हर साल बजट लैप्स होता है। मैं एक तुसी लाओगे तो करप्शन की गल होगी, तुसी लांदे ही नहीं। मैं एक चीज आपके अच्छा वापस आते हैं जेआईटी पे आ जाए। मुझे ये बताएं इनके एतराज़ात हैं जेआईटी पे। अब ये वो कुछ लोग हैं, जैसे कि मैं पहले बार बार दोहरा रहा हूँ, कुछ मुशर्रफ के साथ, किसके साथ, किसी ने कोई पेज लाइक किया हुआ है आपका, एक बंदे ने, इनका ये भी एतराज़ है, एक बंदे ने पीटीआई का पेज लाइक किया हुआ है इसमें। तो सर ये एतराज़ इनके हैं। मैं आज ना आपके सामने एक खबर ब्रेक करने लगा हूँ जो आज तक इस पनामा के हवाले से किसी टीवी चैनल मैंने भी नहीं की, अच्छा, और किसी और ने भी नहीं की। सर जावेद नामी वकील है, लंदन में मौजूद है, ठीक है। ये उसका साला डॉक्टर सखावत हजरो गौर गश्ती में रहते हैं, वो आर्थोपेडिक सर्जन रहे हैं, इंग्लैंड में उन्होंने 30 साल गुजारे हैं। जावेद वो बंदा है कि जिसको मोहतरमा कलसूम नवाज साहिबा ने और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने 1992 के अंदर ये फ्लैट्स जो पहले खरीदे थे ना 2, उसकी रजिस्ट्री के लिए और उसके सारी डॉक्यूमेंटेशन के लिए हायर किया था। लंदन के मामलात मेरा भाई मेरे से ज़्यादा अच्छे से समझता है, और आप भी समझते हैं कि वहाँ डायरेक्ट ट्रांजैक्शन नहीं होती जैसे हम यहाँ पे जना वो खरीदो फरोख्त करते हैं। सॉलिसिटर लेना पड़ता है दोनों तरफ से जना, वकील, वो वकील आगे सारी डॉक्यूमेंटेशन करते हैं। जावेद नामी फ़र्द के जो डॉक्टर सखावत हुसैन का जनाब साला था, उसको उसकी सर्विसेज मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने और कुलसूम नवाज साहिबा ने ली, उसने अपनी पूरी सर्विसेज दी। अब जब ये करप्शन का मामला शुरू हुआ पनामा का, वो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी थे, उन्होंने पिछले साल मई में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा कि हम जनाब इन सारी चीज़ों के आई विटनेस हैं, हमारे पास पूरी डॉक्यूमेंटेशन है, हमें बुलाया जाए, हम जनाब आके जनाब सारा सिलसिला करेंगे। अब ये रजिस्ट्रार ने आईबी के हवाले से असद खैरल साहब ने 100% कहा कि अभी तक ये बचे हुए हैं। ये कब खत लिखा उन्होंने? सुने, इन्होंने खत लिखा है मई के अंदर खत लिखा। अच्छा, उस खत पे कोई किसी किस्म की नहीं? वो खत भी मेरे पास जो है वो मौजूद है, ईमेल, खत नहीं ईमेल है, वो ईमेल मेरे पास मौजूद है। अच्छा, फिर उसके बाद इन्होंने इनसे राब्ता हुआ, यहाँ से आईबी के 2 बंदे गए जाली ब्रिगेडियर बन के आर्मी के। सुने अब ये भी सर, लेकिन यहाँ पे रुक जाए जरा, अगली मंजिल पे बाद में जाएंगे, यहाँ पे रुक जाए। सर आप भी चले मान लेते हैं ये इतनी बड़ी सबूत था, जिंदा जावेद सबूत था, खबर आ गई, लेकिन यहाँ तक इस मंजिल पे रुके ना सर। अभी आप सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा, सुप्रीम कोर्ट ने कोई मान लिया, रजिस्ट्रार को लिखा, रजिस्ट्रार आप दरखास्त में इनको फरीक बना लेते। सुन तो लेना, सुन तो लें, आप भी थोड़ा अक्लमंदी का मुजाहरा कर देते। पूरी बात नहीं सुन रहे। आपके इंग्लैंड का ये असूल है कि कोई भी सॉलिसिटर जो है जिसने अपनी सर्विसेज दी हो, वो प्राइवेटली अपने क्लाइंट की कोई इंफॉर्मेशन जो है किसी जगह पे भी जाओ नहीं दे सकता जब तक अदालत। एक मिनट सर, एक मिनट, फरीक बनाया होता और सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि जनाब हाँ भी ले आओ। बात सुन लेना, उन्होंने ये कहा कि हमें अदालत बुलाएगी, अदालत रजिस्ट्रार ने बुलाने के बजाय कुछ चीजें जो है ना वो दाएं बाएं जो है ना वो शेयर हो गई। एक दिन सुबह जनाब इंग्लैंड में इनके घर का दरवाजा खटका के जी 2 बंदे मौजूद थे जी कि हम आर्मी के जनाब ब्रिगेडियर हैं, हम जनाब इस नवाज शरीफ को करप्शन के इल्जाम में निकालना चाहते हैं। वो आईबी के लोग थे जना, और आप हमारे साथ तावन करें, हमें पता चला कि आपके पास जना चीज़ें हैं। उन्होंने उसको जनाब बड़े खुश हुए कि यार हमारे साथ ये, खैर इनकी आपस में चीज़ें चलती रही। आपकी इत्तला के लिए अर्ज है, नवंबर के महीने में जब आपकी ये हेयरिंग स्टार्ट हो रही थी, ये इस्लामाबाद एयरपोर्ट आए, इस्लामाबाद एयरपोर्ट से उनके बकौल आईबी के उन लोगों ने इनको पकड़ा, इनको 1 महीना पाबंदे सलासल स्लीपर हाउस में रखा, डरा धमका के उस जावेद नामी बंदे को वापस भेजा। डॉक्टर सखावत अभी भी गौर गश्ती जो है वो हजरों में मौजूद है। मैं ये मुतालबा करूंगा कि जेआईटी जो है ना, डॉक्टर सखावत का फोन नंबर मैं देने को तैयार हूं, आप ऑफिशियली जावेद हुसैन को बुलाएं वहां से, जो वकील था जिसने पूरी डॉक्यूमेंटेशन जो है वो 92 के अंदर जो है वो इनके फ्लैट्स की थी। दे आर यूके सिटीजन्स, वो यूके से 1 महीने तक उनका बंदा पाकिस्तान की किसी स्लीपर सेल में बंद रहा, वो वहां किसी ने कोई आवाज नहीं उठाई वहां से, यूके से कोई उनकी फैमिली नहीं बोला। ये भी सुन लें,
پاکستان کے اندر بہت سے اہل نظر جو اینکرز ہیں ان کو پتہ ہے, میں نے بھی آج تک کبھی یہ نہیں کی, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دنیا کو پتہ ہے یار یہ چاروں فلیٹس اسپیشلی یہ پہلے 2 وہ تو ٹھیک ہے, وہ اپنی جگہ آپ کی کک بیکس ان فیملیز کی جو ان کے جو لواحقین تھے وہ نہیں بولے کہ جناب ہمارا بندہ پاکستان گیا تھا, اب اس کا کوئی پتہ نہیں لگ رہا ہمیں. بھائی کا ٹائم ختم ہو گیا. اب جواب دے لیں. آخری بات, طلال چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ اپنی بہنوں کے پیچھے چھپتا ہے. سر وہ مریم نواز صاحبہ کے نام جو ہے وہ سارا پیسہ لگا کے نواز شریف اپنی بیٹی کے پیچھے چھپا ہے. سارے پیسے اس نے جو ہے وہ اپنی بیٹی کے نام لگا کے صاحب یہ انہوں نے ایک بات بتائی ہے, جب تک کہ پروو نہ ہو یہ کہانی ہے, ذرا اس کا جواب دے دیں. میں گزارش کروں, سوال بڑا آپ نے مختصر کیا تھا اور وہ میرا سوال تھا کہ جناب عمران خان کو مینڈیٹ ملا پی ٹی آئی کے ووٹ کے ذریعے کہ وہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن کریں اور حکومت کریں کے پی کے میں, اور اس کا جواب ہم نے مانگا تھا پی ٹی آئی کے ترجمان سے کہ آپ نے 4 سال میں کتنے پاور. اس کا جواب یہ ہے کہ وہ سٹوری, وہ کہانی جس کا کہیں ریلیونس نہیں ہے. آپ نے پی ٹی آئی نے اتنے بڑے بڑے وکلا ہائر کیے, آپ وہاں جا کے روز ٹاک شوز کرتے رہے, آپ روز عمران خان صاحب پیش ہوتے رہے. کیا عمران خان کے اندر یہ سچ بولنے کی جرت نہیں ہے؟ اگر یہ سچ بولنے کی جرت نہیں ہے تو پھر وہ کلیم نہ کرے کہ میں لیڈ کر رہا ہوں اور میں کرپشن کے خلاف بول رہا ہوں, یہ کہنا چاہیے تھا. اور دوسرا میں آبجیکٹ کروں گا کہ چوہان صاحب نے 2 دفعہ بریگیڈیئرز کا, میں پاک فوج کا ترجمان ہوں, میرا ڈپارٹمنٹ میرے لفظ پورے سن لیں, وہ جو بندے بھی تھے ان کو وہ بھی سامنے کرنے چاہیے تاکہ جو میرے فوجی یونیفارم کا نام لے. میں واپسی کھرل صاحب کے پاس ہے مجھے, اور دھامرا صاحب کے ساتھ بہت معذرت کے ساتھ سر میں آپ کے پاس بھی آؤں گا. وقفہ کوئک, اب اس کے بعد بات کرتے ہیں. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس ڈی این اے. ہم عوام ہیں یا رعایا, ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شباب, کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں. دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں.
इकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। ब्रेक के बाद हाजिर हैं जी, बिल्कुल खरल साहब हमारे साथ। खरल साहब, सर ये जो पूरी स्टोरी बताई है चौहान साहब ने, अब ये तो पहली दफा मैं सुन रहा हूँ, यकीनी तौर पर नाज़रीन भी सुन रहे होंगे पहली दफा। कोई इसमें कुछ जान है सर? आप इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, इस तरह की चीजों की आप टो में रहते हैं, कुछ जान है स्टोरी में? ये जो उन्होंने बात की चौहान साहब की 100% स्टोरी मैं इससे एग्रीड करता हूँ। और ये 74 पेजेस की एक मेल थी जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को की गई। अच्छा। उसके अंदर एविडेंस मौजूद थे तमाम। और दूसरी जो बात ये है, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो किसी के अभी ये नोटिस में नहीं आई, वो ये है कि जो नीलसन और नेस्कोल के जरिए फ्लैट्स की खरीदारी के हवाले से, अच्छा। नीलसन और नेस्कोल के हवाले से पहला फ्लैट जो पार्क लेन है जो एवन फील्ड हाउस का है वो है 1 जून 1993 का। ये है नीलसन और नेस्कोल की बात, ठीक है। लेकिन जो एक्चुअली ये फ्लैट शरीफ फैमिली ने ऑन किए हैं वो 92 में किए हैं ऑन। 1992 में ये फ्लैट शरीफ फैमिली ने खरीदे हैं। किसके नाम पे? देखिए कंफ्यूजन यहाँ पर ये है कि ये रजिस्टर्ड होते हैं नेस्कोल और नीलसन के नाम पे। आपको बता देता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ। वो तो है 1 जून 1993 से कहानी शुरू होती है। अच्छा ठीक है, सुन ले। उससे पीछे मैं ले जाता हूँ आपको। अच्छा। उससे पीछे चले जाएं। उससे पीछे अल तौफीक इन्वेस्टमेंट बैंक से इन्होंने गिरवी रखवाए। 92 के अंदर ही
क्वींस बैंक लंदन हाई कोर्ट का फैसला मौजूद है 99 सर, 92 नहीं। अल तौफीक इन्वेस्टमेंट बैंक 92 नहीं सर, 99 में फैसला आया था। क्वींस बेंच का फैसला 99 में आया। नहीं, वो तो बाद में मैं बताता हूँ ना, उसका एडिशनल जब पैसे जमा करवाए गए थे, ये लाहौर में अल तौफीक इन्वेस्टमेंट जो मॉल रोड पे ब्रांच थी, वहां पे यहाँ पे कतरियों ने जमा नहीं कराए थे, पाकिस्तान में ये पैसा जमा हुआ था, चार्ज छूटा था। अच्छा, फिर 93 में तो ऑफशोर कंपनियों के खाते डाल गई ना मामला, ये 92 का फैसला है, सुन ले जरा। अच्छा, अब हुआ क्या कि ये जो मामला है जो उन्होंने बताई, जवेद साहब की बात है, वो बिल्कुल ठीक है कि ये फ्लैट्स लिए गए थे उर्सस पैकर, डुब लिप्टन फर्म है और एजी जुरेज जो है, जिस तरह बैंक मैंने बताया, और ये पैसा सारा जो काला धन था, जो 2 मैंने बताया पाकिस्तानी लोगों के अकाउंट खोले गए, और 3 लोग जो है उसमें काशिफ मसूद, सिकंदरा मसूद काजी, इनके नाम बैंक ऑफ अमेरिका में अकाउंट खोले गए, जिसका FIA की रिपोर्ट ये बताती है कि ये बंदे कभी भी पाकिस्तान नहीं आए और ना कभी ये पाकिस्तान से बाहर गए हैं। उसके ऊपर मेरे पास बैंक ओपनिंग फॉर्म भी मौजूद है, जहां पे ऊपर लिखा हुआ इंस्ट्रक्शन नो कॉरस्पॉन्डेंस, पाकिस्तान के घर आपने कॉरस्पॉन्डेंस नहीं करनी। बैंक ऑफ अमेरिका पहला पैसा अपने पाकिस्तानी 2 फिक्टिशियस अकाउंट में खुलवाया गया, एजी जुरेज में, फिर यूनियन बैंक में पैसा गया, फिर बैंक ऑफ अमेरिका में अकाउंट खुलाया गया, सिकंदरा मसूद का। साहब ये सवाल था एक ब्रेक से पहले, सुनिएगा, ये जाफर साहब का सवाल था, बल्कि आप अपने खुद अगर दोहरा दें इस बात को, आपने ये कहा था कि जनाब इनके पास अगर इतना कुछ है तो फिर इन्हीं को इन्वेस्टिगेशन फॉर्म देनी चाहिए। मैंने ये गुजारिश की थी कि एक पहले प्रोग्राम में मैं बैठा था और मैंने दरख्वास्त की कि भाई जो नाम पनामा पेपर्स में, वो नाम आधे ही पढ़ दो, वो आधे ही नाम छाप दो, वो आधे ही नाम ले दो, कोई वो नाम लेने के लिए तैयार नहीं था। अब जितनी बातें मेरे भाई यहाँ कर रहे हैं, ये एक अच्छी डिस्कशन तो हो सकती है, इसका ना कोई किसी कौम को फ़ायदा है ना मुल्क को फ़ायदा है। जब एक फोरम मौजूद था सुप्रीम कोर्ट का, वहाँ सारी हेयरिंग हो रही थी, आज जो न्यूज़ ब्रेक की कि वो जी हम ये बताने चले हैं, ये सारी वहाँ बतानी चाहिए थी चीज़ें, और अदालत उन लोगों को लेके आती, चीज़ों को लेके आती और वो उसको इन्वेस्टिगेट करती। अभी जो कुछ खल साहब के पास है ये GIT में पेश हो जाए। खल साहब ये कह रहे हैं जाफर साहब के जो अब आपको याद आ रहा है, ये लड़ाई के बाद वाला मौका है। सुन ले, देखिए मैं ये बात कर रहा हूं कि तमाम ट्रांजैक्शन, तमाम बैंकिंग रिकॉर्ड, तमाम लेटर्स की कॉपियां ओरिजिनल हालत में मजाज अथॉरिटी के दस्तखतों से मौजूद हैं। मैं सुप्रीम कोर्ट को और नून लीग को चैलेंज करता हूं और सुप्रीम कोर्ट को ऑफर देता हूं कि अगर वो कहेगी तो वो रिकॉर्ड जहां पे छुपाया गया है, जब प्रोसीडिंग चल रही थी आपके पास एक जमा कराई जा रही थी को वहां तक ले जा सकता हूं। खरल साहब जब प्रोसीडिंग चल रही थी तब किताबें क्यों जमा कराई जा रही थी, तब वो सफा जिनमें पकौड़े रख के खाते हैं वो जमा क्यों कराए जा रहे थे, फिर तब ये फाइलें क्यों नहीं दी गई, तब ये रिकॉर्ड क्यों नहीं दिया गया सर? उस वक्त भी चीजें पेश हुई, चूंकि 26,000 डॉक्यूमेंट्स थे, अदालत सारे डॉक्यूमेंट नहीं, हमारा ये सवाल है जिन पेपर्स की अभी खलसा बात कर रहे हैं, ये लेके जाते कहते जी मैं मुझे फ्रीक बनाए, ये फला ऑफिस में पड़ी है। अभी जस्ट एक खबर बनाने के लिए, टॉक शो में बूस्ट हासिल करने के लिए आप यहाँ बैठे वो सारी बातें कर रहे हैं जिसका सिवाय वक्त जाया करने के और कोई काम नहीं। आप अपनी दिलेरी दिखाते, अपनी जुर्रत दिखाते, पाकिस्तान के साथ मोहब्बत दिखाते, आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये चीजें लेकर। मैं आप तमाम हज़रात का बहुत शुक्रगुजार हूँ। सॉरी वक्त खत्म हो गया सर, आपका भी आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। था अगर बहुत कुछ तो अभी भी वक्त है, ये GIT का भी हिस्सा बन सकती हैं चीजें, और जैसे कि जाफर साहब कह रहे थे जो प्रोसीडिंग चल रही थी